تاج نبوت رکھا گیا ہے۔ اس وحی کا پیغام کیا ہے؟ سیرت النبی کا یہ لمحہ ہمیں کیا پیغام دے رہا ہے؟ یہی کہ انسانوں علم حاصل کرو۔ کون سا علم؟ فزکس، کیمسٹری، بایولوجی، میتھمیٹکس، جغرافیہ، ٹیکنالوجی، آخر کون سے علم کی بات اللہ رب العالمین نے قرآن کی اس آیت میں کی ہے جو سب سے پہلی وحی ہے؟ ظاہر سی بات ہے کہ وہ علم دین ہے، جس کی دلیل یہ ہے کہ اللہ نے اپنا نام جوڑ دیا، اقرا بسم ربک الذی خلق، اپنے رب کے نام کے ساتھ پڑھو۔ اور اللہ کا نام، یہی وہ علم ہے جسے حقیقی علم کہا جاتا ہے، علم توحید سے جانا جاتا ہے۔ اس کا تقاضا یہ ہے کہ ہم کوئی بھی عمل کرنے سے پہلے علم حاصل کریں، علم دین سے اپنے آپ کو آراستہ اور پیراستہ کریں۔